رب العالمین فرما رہا ہے میں رات اور دن کا نظام قائم کر دیتا تیاری لوگ محنت مزدوری کرن گے ڈیوٹیاں پر جاسن جفا کشی کرن گے کاروبار کرسن وقتلنا اللیل والنہار اور رات کا نظام رب العالمین نے بنا دیتا وجعلنا نومکم سباتا قال اللہ تعالی فی القرآن المجید رب العالمین نے فرمایا میں نے آپ کو انعامات میں سے بہترین انعام جو ہے وہ نیند جیسا آرام عطا فرما دیا کیوں کہ آپ کو راحت ملے سکون ملے اور خلوص کے ساتھ آپ آرام فرمائیں آپ کی برین آپ کا دماغ تازہ ہو گئے آپ کا ریچارج سسٹم جو ہے برین جو ہے ایک پریزنٹ مائنڈ ہو جائے تاکہ آپ خدا کو بھی پہچانو خدا کے بندوں کو بھی پہچانو ماں باپ کے حقوق کو بھی پہچانو نماز روزے کی بھی پابندی کرو حق اور حلال کی پابندی کرو اور دنیا کے اندر اتار چڑھاؤ کو بھی اللہ رب العالمین نے آپ کو سمجھ عطا فرما دی بولو سارے سبحان اللہ زمین بنائی نرم زمین راب زمین کھسکن والی زمین اس کو مکان کے پاس کھسک نہ جائے اللہ رب العالمین نے وَقَدُمْنَا الْجِبَالَ عَلَى الْأَرْضِ میں نے بڑے بڑے پہاڑوں کو زمین کے اوپر نصب کر دیا تاکہ زمین ان لوگوں کی کھسک نہ جائے ان پر پہاڑ نصب کرو ایک کنٹرول ان نہ ڈنگو نہ کر دیا بولو سارے سبحان اللہ یہ سارا نظام اللہ تبارک و تعالی نے انسان واسطے پیدا فرمایا خلق الانسان میں نے انسان کو پیدا کیا ایک قسم کی چھت پا کے میں آسمان عطا فرما دیتا بولو سارے سبحان اللہ اس کا بھی لاکھوں بال چھوڑا اس کا بھی چند لا چھوڑو اس کا بھی سورج نہ چھوڑو تاکہ میری مخلوق دنیا کے اندر اندھیری رات پہ کرے ٹھوکر نہ کھاوا تکلیف نہ اٹھاوا میرا بندہ میری ترتیب پر بڑا آرام اور سکون اور چین کے ناطے بولو سارے سبحان اللہ زمین بنائی تاکہ زمین کے اوپر پھل فروٹ پہاڑ تمام چیزیں اللہ رب العالمین نے عنایت فرمائی اس انسان تمام فیسلٹیز میرے رب نے عطا فرما دی بولو سارے سبحان اللہ خلق الانسان انسان نے بنایا دیندر دے میرے رب نے سب کچھ عطا فرما دیتا اس واسطے عطا فرما دیتا اللہ تعالی رحمان دی صفت رکھن والا رب ہے کہ رب العالمین نے تمام کائنات ذرے ذرے نو تخلیق کرن دے بعد تمام فیسلٹیز اس انسان نو عطا فرما دیتی انسان بڑھایا اکھاں دے روشنی دی دل دیتا دماغ دیتا ڈائجسٹو سسٹم دیتا تمام نظام میرے رب نے اس انسان نو عطا فرما دیتا اور دیندے دیندے رب نے ایک انسان سمجھ کر خلق الانسان انسان تخلیق کرن دے بعد اللہ پاک نے انسان نو دے دیتا بولو سارے سبحان اللہ لیکن بلان دے پہ رب العالمین نے انسان کر کے نہیں کیا اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر ارشاد فرما رہا ہے اللہ ولی الذین آمنوا وہ لوگ میرے پیارے میرے دوست ہیں میرے محبوب ہیں کون لوگ جن لوگوں نے ایمان عطا فرمایا بولو سارے سبحان اللہ اے لوگوں انسان اللہ رب العالمین نے سب کچھ عطا فرمایا بلان دے پہ پوری روئی زمین کی دولت کسی نے کوئی دیندا اپنی جان نہیں دیندا جب جان کی واری آ جاتی ہے انسان اپنی جان دے دیندا بٹ اپنا ایمان نہیں دیندا ایمان والے کی لگو اپنی ایمان کی واری آ جاتی ہے او شخص ایمان والا اپنی جان دے دیندا بٹ اپنا ایمان نہیں دیندا بولو سارے سبحان اللہ ایمان والے نو رب العالمین نے فرمایا کہ غفلت کی زندگی میں سے غفلت کی نیند پوچھو کٹ کے میں ایمان عطا فرمانا بولو سارے سبحان اللہ اللہ ولی الذین وہ لوگ میرے پیارے میرے دوست میرے محبوب ہیں کون لوگ جنہ لوگوں نے ایمان عطا فرمایا جنہ نے رب العالمین نے ایمان عطا فرمایا انہاں واسطے فرمایا واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم بولو سارے سبحان اللہ
رب العالمین فرمایا جنہاں لوگوں نے ایمان عطا فرمایا انہوں نے ہدایت کا پیغام دے دیتا اور انہوں نے ہدایت عطا فرما دیتی اللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم اللہ تبارک و تعالی انہوں نے سچے رستے پا دیتا بولو سارے سبحان اللہ ہدایت والی مخلوق نے فرمایا یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والے تسی شراب دے نیڑے نہ جائیو تسی جوئے دے نیڑے نہ جائیو تسی برے کماں دے نیڑے نہ جائیو کیوں کہ تساں کول بہت بڑا خزانہ ہے بہت بڑی دولت ہے کس چیز دی دولت ہے ایمان دی دولت ہے بولو سارے سبحان اللہ اللہ رب العالمین